أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تزول قدم ابن آدم يوم القيامة حتى يسأل عن خمس عن عمره فيما أفناه وعن شبابه فيما أبلاه وَأَمْ مَالِهِ مِنْ أَيْنَ اكْتَسَبَهُ وَفِيمَا أَنْفَقَهُ وَمَاذَا عَمِلَ فِيمَا عَلِمَهُ او کما قال صلی اللہ علیہ وسلم رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی رب یسر ولا تعسر وتمم بالخیر آمین یا رب العالمین۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث میں نے آپ کے سامنے بیان کی ہے، اس حدیث پہ ابھی ہم انشاءاللہ تعالی تفصیل سے گفتگو کرتے ہیں کیونکہ یہ حدیث ہمارے سبق سے متعلق ہے اور سبق جو ہمارا چل رہا ہے وہ بس ذہن میں تازہ کر لیں کہ مرکبات ناقصہ میں ہم نے کل مرکب اضافی کو پڑھنا شروع کیا تھا۔ مرکب اضافی کہتے کسے ہیں؟ کم از کم دو الفاظ کا ایسا مجموعہ، کم از کم دو الفاظ کا ایسا مجموعہ جس میں ایک اسم کو دوسرے اسم کے ساتھ نسبت دے دی جائے، اس کا تعلق قائم کر دیا جائے۔ جس اسم کے ساتھ تعلق قائم کیا جائے اس کو مضاف الیہ کہتے ہیں اور جس اسم کا تعلق قائم کیا جائے وہ مضاف کہلاتا ہے۔ عربی کنسٹرکشن، اردو اور انگریزی کنسٹرکشن اگر آف کے ساتھ بیان کی جائے تو اس اعتبار سے مختلف ہے کہ عربی میں مضاف پہلے آتا ہے اور مضاف الیہ بعد میں آتا ہے۔ مضاف کے لیے صرف دو شرطیں ہیں، نمبر ایک کہ اس پہ الف لام داخل نہیں ہوگا اور اس پہ تنوین بھی نہیں آئے گی، اور اگر وہ اسم مضاف اسم مثنی یا جمع صالح مذکر ہو تو ان اسماء کے آخر میں آنے والا نون بھی ہٹا دیا جائے گا۔ مضاف الیہ کے لیے صرف ایک ہی شرط ہے کہ وہ حالت جر میں ہوگا۔ ان تین باتوں کو سامنے رکھتے ہوئے ہم نے کل بہت سارے مرکبات مرکب اضافی کی شکل میں بنائے تھے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ٹیکسٹ کے اعتبار سے چھوٹی چھوٹی احادیث بھی ہمارے سامنے آئی تھیں۔ آج ہم ذرا اس مرکب اضافی کو مزید کھولیں گے۔ مرکب اضافی کو مزید کھولنے سے پہلے ایک سوال کا جواب میں دیتا چلوں، وہ سوال یہ ہے کہ کل جب ہم مرکب اضافی میں مختلف کنسٹرکشنز کر رہے تھے، ایسی کنسٹرکشنز جن میں مضاف الیہ آپ کا کوئی غیر منصرف اسم تھا، مثلا ہم نے کنسٹرکشن کی کہ اسامہ کا گھر، تو اس کی عربی بنی تھی جی بیتو اسامہ تا، کیونکہ غیر منصرف اسم کے بارے میں دو باتیں میں نے آپ کو یاد رکھنے کے لیے کہا تھا۔ پہلی بات یہ کہ غیر منصرف اسم پر تنوین نہیں آتی، اور دوسری بات یہ کہ حالت جر میں اس پہ زیر نہیں آتی۔ حالت جر میں بھی وہ حالت نصب والی شکل اختیار کرتا ہے، یعنی حالت نصب میں اس پہ زبر آتی ہے تو حالت جر میں بھی اس پہ زبر ہی آتی ہے، زیر نہیں آتی۔ تو اس حوالے سے ایک سوال آیا تھا کہ جو ہم نے کنسٹرکشن کل بنائی تھی عبد الرحمانی، تو سوال یہ تھا کہ جی رحمان ہم نے پڑھا تھا کہ یہ غیر منصرف اسم ہے، کیوں؟ اس لیے کہ اس کے آخر میں الف نون کی آواز آ رہی ہے۔ تو جب کنسٹرکشن بنائی گئی، پوچھی گئی، تو میں نے جواب دیا جی اس کی عربی ترکیب ہوگی عبد الرحمانی۔ تو سوال یہ تھا کہ الرحمن پر زیر کیوں آ گئی؟ ٹھیک، تو اس حوالے سے اس کی وضاحت میں کرتا چلوں۔ دیکھیں غیر منصرف اسم جو ہے وہ حالت جر میں زیر قبول نہیں کرتا، یہ قاعدہ ہے۔ اس کی ایگزامپل میں آپ ذرا اس لفظ سے ہٹ کر دیتا ہوں۔ مسجد کی جمع ہے جی مساجد، مساجد، مساجد جمع مکسر ہے۔ اگر میں آپ سے پوچھوں کہ یہ جمع مکسر جو ہے یہ منصرف جمع مکسر ہے یا غیر منصرف جمع مکسر ہے، آپ کا کیا جواب ہوگا؟
غیر منصرف ہے. آپ کو کیسے پتہ چلا کہ جمع مکسر غیر منصرف ہے؟ ہم نے فارمولا پڑھا تھا کہ ایسی جمع مکسر جس کے پہلے دو حروف زبر والے ہوں, تیسرا حرف الف, اور اس کے بعد میں دو حروف آ جائیں تو وہ جمع مکسر غیر منصرف ہوتی ہے. ٹھیک ہے؟ یعنی جمع مکسر کے غیر منصرف ہونے کی تین شکلیں ہم نے پڑھی تھی اس صورت میں, اس میں سے یہ ایک شکل تھی کہ پہلے دو حروف پہ زبر ہو, اس کے بعد ایک الف ہو اور پھر دو حروف ہوں تو وہ جمع مکسر غیر منصرف ہوگی. لہٰذا مساجد کو ہم رفع میں مساجدوں کے طور پہ شو کریں گے, نصب میں یہ کیا ہو جائے گا جی؟ مساجدہ, اور جر میں مساجدہ. ٹھیک ہے نا؟ تو میں نے ایک کنسٹرکشن بنائی جی جس میں میں نے ابواب کو نسبت دی مساجد کے ساتھ اور مساجد کو میں نے نکرہ رکھا. ٹھیک ہے؟ کیونکہ میں نے آپ کو کہا کہ جو مضاف الیہ ہوگا اس پہ آپ الف لام داخل کریں بے فکر ہو کے, تو یہاں بھی آپ کر سکتے ہیں, مساجد پہ کر سکتے ہیں, کوئی ایشو نہیں ہے. لیکن اگر فرض کیا, بات سمجھانے کے لیے کر رہا ہوں, اگر اس پہ ہم نے الف لام داخل نہ کیا تو کنسٹرکشن کچھ یوں بنے گی, ابوابو مساجدہ, ابوابو مساجدہ. تو اب مساجدہ جو ہے یہ جر والی مساجد ہے. ٹھیک ہے نا؟ کیونکہ مضاف الیہ جر میں ہوتا ہے اور مساجد ایک غیر منصرف اسم ہے, اور غیر منصرف اسم کی جر جو ہے وہ زبر کے ساتھ ہی آتی ہے. کنسٹرکشن 100% ٹھیک ہوئی. لیکن اب میں یہ چاہتا تھا کہ ابواب کو الف لام والے مساجد اسم کے ساتھ ریلیٹ کروں. گویا مساجد پر میں اب الف لام داخل کروں تو اب جو کنسٹرکشن بنے گی نا, وہ نوٹ کر لیں, وہ ہوگی ابواب المساجدی. ابواب المساجدی. اب آپ پریشان ہوں گے یہ کیا ہو گیا, مساجد تو غیر منصرف تھا اور غیر منصرف اسم حالت جر میں زیر قبول نہیں کرتا, لیکن یہاں پر آپ نے دیکھا کہ یہاں پر غیر منصرف اسم نے حالت جر میں زیر قبول کر لی. تو ماشاءاللہ آپ پڑھے لکھے لوگ ہیں, آپ خود نتیجہ نکال سکتے ہیں کہ کیا وجہ ہوئی. تو آپ کو پتہ چلا کہ یہ سارا کمال الف لام کا ہے. جب الف لام تنوین والے کسی اسم پر آیا تھا تو الف لام کی طاقت آپ نے دیکھی تھی نا, اس نے کیا کیا تھا, اس نے اسم کی تنوین اڑا دی تھی. اسم پر تنوین آتی تھی وہ اس کی تنوین لے گیا تھا. اب غیر منصرف اسم پر بھی الف لام داخل ہوا تو ظاہر بات ہے اب اس نے کچھ نہ کچھ تو کرنا ہے. تو اس نے کیا کیا, اس نے دیکھا کہ غیر منصرف کیا کرتا ہے, اسے نظر آیا کہ غیر منصرف اسم جو ہے حالت جر میں زیر قبول نہیں کرتا, اس نے کہا کہ میں اسے کرواؤں گا. تو الف لام جب غیر منصرف اسم پر داخل ہو گیا تو اب غیر منصرف اسم بھی حالت جر میں زیر ہو گیا. بس یہ چھوٹا سا پوائنٹ تھا کہ غیر منصرف اسم حالت جر میں زیر قبول نہیں کرتا, لیکن اگر غیر منصرف اسم پر الف لام داخل ہو جائے, دو وجوہات ہیں جی غیر منصرف اسم کے حالت جر میں زیر قبول کرنے کی, دو وجوہات. اس میں سے ایک آج کے سبق سے متعلقہ تھی تو اس لیے اس کو بیان کر رہا ہوں, دوسری آگے انشاءاللہ تعالی پھر بتا دوں گا. تو ایک وجہ غیر منصرف اسم کے حالت جر میں زیر قبول کرنے کی یہ ہے کہ جب اس پر الف لام داخل ہو جائے تو وہ حالت جر میں زیر قبول کر لے گا. تو گویا الف لام میں اتنی طاقت ہے کہ اس نے غیر منصرف اسم کو حالت جر میں زیر قبول کرنے پر مجبور کر دیا. بس یہ چھوٹا سا پوائنٹ تھا, یہ اپنے نوٹس میں ایڈ کر لیں. اور اب ہم مزید چلتے ہیں جی مرکب اضافی کو. میں نے جیسے کہا کہ مزید کھولیں گے, اور مزید کھولنے سے مراد یہ ہے کہ آج ہم پیچیدہ مرکب اضافی پڑھیں گے جی انشاءاللہ تعالی. مرکب اضافی میں آج ہم نے دو ٹاپکس کور کرنے ہیں. ایک ٹاپک ہے جی پیچیدہ مرکب اضافی. پیچیدہ مرکب اضافی ایسا مرکب اضافی جس میں ایک سے زائد مضاف اور مضاف الیہ ہوں گے. ایک سے زائد مضاف اور مضاف الیہ ہونے کا کیا مطلب ہے؟ کل تک ہم نے جتنی بھی کنسٹرکشنز کی تھیں, اور آج بھی جو میں نے آپ کو غیر منصرف والی کنسٹرکشن اسم کی کنسٹرکشن سمجھا کے رول بتایا, اس میں آپ نوٹ کریں اور کل کی تمام کنسٹرکشنز میں نوٹ کریں کہ صرف ایک مضاف ہوتا تھا اور ایک مضاف الیہ ہوتا تھا. ایسے ہی ہے نا, ایک اسم مضاف تھا ایک مضاف الیہ تھا. تو اسے آپ کہہ سکتے ہیں وہ سمپل مرکب اضافی, یعنی سادہ مرکب اضافی. آج میں نے بتایا پیچیدہ مرکب اضافی کیا مطلب,
کہ ایسا مرکب اضافی جس میں ایک سے زائد مضاف اور مضاف الیہ ہوں. تو گویا ایگزامپل دیتا ہوں میں، تو بات انشاءاللہ تعالی ایک منٹ میں آپ کو کلیئر ہو جائے گی. کل ہم نے کہا تھا جی حامد کا گھر، آج میں کہتا ہوں حامد کے گھر کا دروازہ، تو یہ پیچیدہ مرکب اضافی ہو گیا. یعنی آپ اس کو سمپلی اس طرح کہہ سکتے ہیں کہ سادہ مرکب اضافی ایسا ہوگا جس میں صرف دو استعمال ہوں گے، اور پیچیدہ وہ ہوگا جس میں دو سے زائد استعمال ہوں گے. مرکب اضافی سادہ مضاف اور مضاف الیہ کا مجموعہ، پیچیدہ مرکب اضافی ایک سے زائد مضاف اور مضاف الیہ کا مجموعہ. تو حامد کا گھر، پھر گھر کا دروازہ. اب آپ پریشان نہ ہو جائیں کہ یہ تو بہت مشکل ہو گیا، پہلے حامد کا گھر بنائیں، پھر اس کے گھر کا دروازہ بھی بنائیں، اور پھر اکٹھا کر کے رکھیں. تو اس کا آسان سا فارمولہ میں آپ کو دوں گا. آسان سا فارمولہ اس کا یہ ہوگا کہ جتنے بھی اسماء اس میں استعمال ہیں، جتنے بھی اسماء پیچیدہ مرکب اضافی میں استعمال ہونے ہیں، ان کو آپ ہائی لائٹ کر لیں اور تین تیر چلا دیں. جی تین اسما ہیں تو تین تیر چل جائیں گے، ہو سکتے ہیں چار اسما آ جائیں. مثلا آپ کہیں جی حامد کے گھر کے دروازے کا رنگ، ٹھیک ہے، یہ بھی پوسیبل ہے. یعنی بڑھ سکتی ہے کنسٹرکشن، لیکن تین تک ہی ہم رکھیں گے. تین اسماء ہیں پیچیدہ مرکب اضافی میں تو تین تیر چل گئے. جی بالکل، اردو میں آخری والا پہلے ٹرانسلیٹ ہوگا، پہلا والا سب سے آخر میں ٹرانسلیٹ ہوگا، اور درمیان والا درمیان میں ٹرانسلیٹ ہوگا. تو یہ جو اردو کنسٹرکشن میں سب سے آخری لفظ ہے، یہ ہمارا کیا بن رہا تھا؟ مضاف بن رہا تھا نا. تو گویا مضاف ہمارا سب سے پہلے آ جائے گا، اور مرکب اضافی عربی میں مضاف ہی پہلے آتا ہے، اس کے بعد مضاف الیہ ہوتا ہے. تو درمیان والا اسم جو ہے یہ مضاف الیہ ہوگا، لیکن اگلے والے اسم کے لیے مضاف بھی بن کر آ رہا ہوگا. اگلے والے اسم کے لیے وہ مضاف بھی بنے گا، اور جو اردو کا سیکشن میں پہلا اسم ہوگا وہ صرف ہمارا مضاف الیہ بنے گا. تو اب ذرا نوٹ کریں، اس کنسٹرکشن میں ایک دو دو مضاف ہو گئے، ایک دو دو مضاف الیہ ہو گئے. تو اس لیے میں نے اسے پیچیدہ مرکب اضافی کا نام دیا کہ ایسا مرکب اضافی جس میں ایک سے زائد مضاف اور مضاف الیہ استعمال ہو. ٹھیک ہو گیا، اس کا فارمولہ میں نے آپ کو دے دیا. تین اسماء پر مشتمل اگر مرکب اضافی ہے تو تین تیر چلا لیں، فارمولہ پیٹ کر لیں. اب جو مضاف ہے اس پر مضاف کے قواعد اپلائی کر دیں، جو مضاف الیہ ہے اس پر مضاف الیہ کے قواعد اپلائی کر دیں، جو دونوں ہے اس پہ دونوں کے قاعدے لگا دیں. ایک ایک کر کے قاعدے لگاتے ہیں ہم. مضاف کون ہے؟ دروازہ. دروازے کی عربی کیا ہوتی ہے؟ باب. باب پر نہ تو الف لام آئے گا اور نہ تنوین آئے گی، تو میں نے کہا جی بابو. پہلے آسان آسان کریں، مضاف الیہ پر ہے، مضاف الیہ کون ہے؟ حامد. مضاف الیہ کے لیے کیا شرط ہے؟ حالت جر میں ہوگا. تو حامد، حامد کی حالت جر کیا ہوگی؟ حامدن، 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 حامدن. اب آئیں درمیان والے اسم کی طرف جو ڈبل ہے. گھر کا لفظ جو ہے یہ باب کے لیے مضاف الیہ ہے اور حامد کے لیے مضاف ہے. دونوں ہے تو دونوں کے رولز اکٹھے کر کے اپلائی کر دیں. دونوں کے رولز اکٹھے کر کے اپلائی کریں گے تو تین رولز بن گئے. نمبر ایک، الف لام بھی نہیں ہوگا اس پہ. نمبر دو، تنوین بھی نہیں ہوگی. نمبر تین، حالت جر میں ہوگا. ماشاءاللہ، یہ تینوں باتیں اس درمیان والے اسم پر اپلائی کریں تو درمیان والے اسم کی شکل کچھ یوں بنے گی. بیتی، ٹھیک ہے نا، نہ الف لام ہے نہ تنوین ہے اور ہے بھی حالت جر میں. تو کنسٹرکشن مکمل ہوگی، باب بیتی حامدن،
बाबू बैती हामिदिन, हामिद के घर का दरवाजा। यह था जी आपका पेचीदा मुरक्कब इजाफी। तो कोई मुश्किल नहीं है। सबसे पहले पेचीदा मुरक्कब इजाफी की डेफिनेशन को सामने रखें कि ऐसा मुरक्कब इजाफी जिसमें एक से ज्यादा मुजाफ और मुजाफिले हों, ठीक हो गया। या और आसान करना चाहते हैं तो ऐसा मुरक्कब इजाफी जिसमें कम से कम तीन असमा हो। जब आप तीन बोलेंगे तो वो एक से ज्यादा खुद ही हो जाएंगे इंशाल्लाह ताला, सही हो गया। और उसका सिंपल सा फार्मूला, तीन असमा है तो तीन तीर चल जाएंगे, एक दो तीन, एक मुजाफ होगा, एक सिर्फ मुजाफिला होगा और एक जो है दोनों होगा। जो एक एक है उस पर एक एक के कवायद अप्लाई कर दें, जो दोनों है उस पर दोनों के कवायद अप्लाई कर दें, और बेशुमार पेचीदा मुरक्कब इजाफी जो है वो बनाए। बस ये आपने फार्मूला बना के रख लेना है पेज पे, ये बना लें, इसकी कॉपीज कर लें बेशुमार, और पेचीदा मुरक्कब इजाफी को ऊपर लिखते जाएं और धड़ाधड़ बनते जाएंगे इंशाल्लाह ताला। हाँ जी अब्दुर्रहमान, कंस्ट्रक्शन आपके लिए है अल्लाह के रसूल की बेटी, अल्लाह के रसूल की बेटी। जी तीर शीर सब बने हुए हैं, आपने सिर्फ अरबी रखनी है। एक एक करके बताएं ताकि इन के लिए भी आसानी हो जाए। सबसे पहले मुजाफ बनाऊं जी, मुजाफ क्या लफ्ज लेके आऊं? सबसे पहले कौन आएगा? बेटी आएगी सबसे पहले। बिंत का लफ्ज पहले आएगा, अलिफ लाम भी नहीं होगा, तनवीन भी नहीं होगी, बिंतु, ठीक। दरमियान वाले में आ जाए चले आप, माशाल्लाह समझ में आ गई। तो दरमियान वाले लफ्ज पे आए जो कि दोनों ही है, मुजाफ भी है और मुजाफ इलेह भी है। अलिफ लाम भी नहीं आएगा, तनवीन भी नहीं आएगी और हालत जर में भी होगा रसूली, और मुजाफ इलेह अल्लाह हालत जर में, तो बिंतु रसूलिल्लाही। आप देखना चाहते हैं कि आपकी कंस्ट्रक्शन सही बनी है या नहीं, तो पीछे से अरबी कंस्ट्रक्शन में तर्जुमा करना शुरू कर दें। अल्लाह के रसूल की बेटी, अगर सही तर्जुमा हो रहा है तो कंस्ट्रक्शन आपकी 100% ओके। अल्लाह के रसूल की दुआ, माशाल्लाह सिर्फ मुजाफ चेंज था जी, दुआ रसूलिल्लाह। अब आपसे कोई पूछता है जी बड़ी अरबी पढ़ रहे हैं आप, जरा बताएं जी ये इस्म अल्लाह इसमें जेर क्यों आई हुई है, क्या जवाब देंगे? ये हालत जर में है, ठीक है ओके। हालत जर में क्यों है? मुजाफिल है। पूछता अच्छा ये अगर मुजाफिल है तो रसूल पे जेर क्यों आई है? आप कहेंगे ये भी मुजाफिल है, ठीक है ना, ये भी मुजाफिल है। तो आपसे पूछेंगे कि मुजाफिल से पहले तो मुजाफ होता है, तो ये क्या हो गया? तो आप बताएंगे कि ये मुजाफ भी है और अपने से पहले वाले इस्म के लिए मुजाफिल बना हुआ है। यानी अब आपको पता चलेगा कि कहां पर जेर आ रही है तो क्यों आ रही है, सही है, कहां पर आनी आ रहा है तो क्यों आ रहा है, कहां पर ऐनी आ रहा है तो क्यों आ रहा है, कहां पर ऊना आ रहा है तो क्यों आ रहा है, कहां पर ईना आ रहा है तो क्यों आ रहा है, ठीक है, कहीं पर आतुन आ रहा है तो क्यों आ रहा है, कहां पर आते ना आ रहा है तो क्यों आ रहा है। फातिमा की गाड़ी का रंग, अब देखिए इन्हें ही हमने आगे इस्तेमाल करना है जुमलों में। फातिमा की गाड़ी का रंग नीला है, जुमला बन जाएगा, ठीक है। सिर्फ खबर लाएंगे हम उसके बारे में, नीला नीला खबर ले आएंगे, जुमला बन जाएगा आपका इंशाल्लाह। तो जिस तरह हमने सिंपल जुमले बनाए थे, अब इन मुरक्कबात नाकिसा को हम जुमले में मुब्तदा की जगह पर या खबर की जगह पर इंशाल्लाह इस्तेमाल करेंगे। जी कौन बनवाएगा जी? फातिमा की गाड़ी का रंग, जी रंग मुजाफ है और रंग की अरबी होती है लौन, ठीक लौन। तो लौन का लफ्ज मुजाफ हो गया, अलिफ लाम नहीं आएगा, तनवीन नहीं आएगी और बेसिकली हम रफा में रख रहे हैं इसको। तो लौनू जी गाड़ी सैयारा,
تو صحیح آرا پہ بھی الف لام نہیں آئے گا، تنوین نہیں آئے گی، حالت جر میں ہوگا، صحیح آرا تھی. اب رہے گی فاطمہ، فاطمہ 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 تا، تو فاطمہ بھی جر میں ہے لیکن غیر منصرف ہے، تو غیر منصرف کی جر زبر سے شو کی جاتی ہے، الا یہ کہ غیر منصرف پر الف لام داخل ہو جائے، اور فاطمہ پہ الف لام داخل ہو ہی نہیں سکتا. کیوں نہیں ہو سکتا؟ اس میں علم ہے، کیونکہ میں نے آپ کو بتایا کریں بے فکر ہو کے الف لام، ایک تو صرف ناموں پہ نہ کریں اور دوسرے مضاف پہ نہ کریں، ٹھیک ہے نا، مضاف پہ نہ کریں، یہ بھی مضاف ہے نا، اس کے لیے مضاف ہے، صحیح ہے، اگرچہ مضاف الیہ بھی ہے اس کے لیے، لیکن اس کے لیے مضاف بھی ہے، تو مضاف پر الف لام داخل نہیں ہوگا اور علم پہ الف لام داخل نہیں ہوگا. جی عبد الرحمان، کس نے کہا اس کا ترجمہ زہرا کی بیٹی ہوتا ہے؟ وہ تو مرکب توصیف ہی ہے، فاطمہ تو زہرا، چمکدار روشن فاطمہ، وہ فاطمہ کی صفت ہے، ٹھیک ہے، وہ مرکب اضافی نہیں ہے، معرفہ فاطمہ نا، تو از زہرا معرفہ، ٹھیک ہے، کلیئر ہوگی نا بات، مونس از زہرا مونس، واحد واحد، رفا رفا، وہ مرکب توصیفی ہے. آدم کے بیٹے کے دونوں قدم، جی مضاف کیا ہے جی، دو قدم، دو قدم کے لیے ایک قدم آپ کو پتا ہونا چاہیے، ایک قدم کی عربی کیا ہے؟ قدم، اور دو قدم قدم آنی، تو مضاف آپ کا ہو گیا جی قدم آنی، مثنی ہے، مثنی جب بھی مضاف بن کر آئے گا تو کیا کریں گے، کیا کریں گے، نون ہٹا دیں گے، تو نون ہٹا دیں جی، بیٹا، یہ بیٹے جمع نہیں ہے، آدم کے بیٹے کے دو قدم، ٹھیک ہے، بیٹوں کے اگر جمع ہوتی نا تو یہاں میں بیٹوں کا لفظ استعمال کرتا ہے، اتنی اردو آپ کو آتی ہے ماشاءاللہ، تو یہاں پر ایک بیٹا مراد ہے، بیٹے کی عربی ابن، ٹھیک، ولد بھی ہے اور ابن بھی ہے، نارمل ابن استعمال ہوتا ہے، تو ابن کا لفظ جو ہے یہ مضاف الیہ بھی ہے اور مضاف بھی ہے، تو حالت جر میں ہوگا، الف لام بھی نہیں ہوگا، تنوین بھی نہیں ہوگی، تو کیا بن گیا، ابن، ٹھیک ہے، اب مضاف الیہ ہے آدم، آدم کی حالت جر آدم، ماشاء اللہ جی، نبیوں کے نام، چھ نبیوں کے علاوہ باقی سب نام جو ہیں وہ غیر منصرف ہیں. اب یہاں پر صرف ایک بات اور میری نوٹ کر لیں کہ ابن لفظ کا جو حمزہ ہے، ابن لفظ کا جو حمزہ ہے یہ حمزہ الوصل ہوتا ہے. خان صاحب کیا کہہ دیا میں نے، ابن کا حمزہ حمزہ الوصل ہوتا ہے، کیا مطلب ہے اس کا، حمزہ الوصل کہتے کسے، وہ حمزہ جس کو جب پیچھے سے ملا کر پڑھتے ہیں تو وہ صرف الف کی صورت میں لکھا رہ جاتا ہے، پڑھنے میں نہیں آتا، ویسے اس حمزے کی حرکت کو پڑھتے ہیں، ویسے اس حمزے کی حرکت کو پڑھتے ہیں، میں نے پڑھا نا ابن، حمزہ کو زیر کے ساتھ پڑھا نا ابن، لیکن اگر آپ کو میں نے بتا دیا کہ ابن کا حمزہ حمزۃ الوصل ہے تو اب آپ کو پتا ہو جانا چاہیے کہ جب اسے پیچھے سے میں ملا کر پڑھوں گا تو اس کی زیر حرکت کو نہیں پڑھوں گا. تو اب آپ اس کنسٹرکشن کو پڑھیں، کیا پڑھیں گے، کدا مبنی آدما، کدا مبنی آدما، آدم کے بیٹے کے دونوں قدم. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث جو میں نے بیان کی تھی کہ آپ سب نے فرمایا کہ لا تزولو، نہیں ہٹیں گے، قدم ابنی آدم، آدم کے بیٹے کے دونوں قدم، یوم القیامتی، قیامت کے دن، یہ بھی ایک مرکب اضافی ہے، یوم القیامتی، قیامت کے دن ہلیں گے نہیں، ہٹیں گے نہیں، کیا نہیں ہٹیں گے، دونوں قدم اپنی جگہ سے نہیں ہٹیں گے، حتی یسأل عن خمسن، جب تک اسے پانچ سوالوں کا جواب نہیں پوچھ لیا جائے گا، پانچ سوال جب تک اس سے نہیں پوچھ لیے جائیں گے
اس کے دونوں قدم اپنی جگہ سے ہل نہیں پائیں گے. اب وہ پانچ سوال کیا ہیں اس کے لیے ہمیں مرکب اضافی میں ایک چھوٹا سا ٹاپک اور پڑھنا پڑے گا جی, پھر اس پہ آتے ہیں. لیکن یہیں پر ایک کنسٹرکشن اور ریوائز کرتے چلیں. ایک حدیث میں نے آپ کو سنائی تھی کہ اللہ کے رسول صاحب نے فرمایا کہ انا حاضح القلوب لا تصدعو, یقینا ان دلوں کو بھی زنگ لگ جاتے ہیں, کما یصدع الحدید اذا اصابہ الماء, بالکل اسی طرح جس طرح لوہے کو زنگ لگتا ہے جب اس پر پانی پڑتا ہے. تو صحابہ نے جب علاج پوچھا تو آپ نے علاج فرمایا, وہ بھی ایک پیچیدہ مرکب اضافی کی صورت میں تھا. آپ نے فرمایا کثرت ذکر الموت, موت کی یاد کی کثرت. اب ذرا کنسٹرکشن پہچانے, کثرت الف لام بھی نہیں ہے, تنوین بھی نہیں ہے, تو فوراً آپ کا دھیان جانا چاہیے وہ مضاف بن رہا ہے. کسی اسم پہ الف لام بھی نہ ہو اور تنوین بھی نہ ہو تو فوراً ذہن جانا چاہیے مضاف تو نہیں بن رہا کہیں. کنفرم کریں گے جب آگے والا اسم آپ کو حالت جر میں نظر آئے گا. تو اگلا اسم آپ کو حالت جر میں نظر آیا, اب آپ نے دیکھا حالت جر میں ہے لیکن اس پہ الف لام ہو سکتا تھا مضاف الیہ پہ داخل, ٹھیک ہے, اس میں بھی الف لام نہیں, تو پھر آپ کے ذہن میں فوراً خیال آؤ کہیں یہ بھی مضاف تو نہیں بن رہا آگے. پھر آگے نظر ڈالی تو اگلا اسم حالت جر میں نظر آیا تو کنفرم ہو گیا جی یہ پیچیدہ مرکب اضافی ہے. موت کی یاد کی کثرت. تو آپ نے علاج و تجویز فرمایا وہ کیا تھا کہ کثرت و ذکر الموتی, موت کی یاد کی کثرت, ایک پیچیدہ مرکب اضافی, اور ساتھ فرمایا و تلاوت تل قرآنی, اور قرآن کی تلاوت. تو دلوں کے زنگ کو دور کرنے کا علاج مرکب اضافی جی, ٹھیک ہے, ایک سادہ مرکب اضافی اور ایک پیچیدہ مرکب اضافی, موت کی یاد کی کثرت اور قرآن کی تلاوت. یہاں پر مرکب اضافی جو کثرت و ذکر الموتی ہے, الموت اس میں میں نے الف لام ڈالا ہے, کوئی اعتراض تو نہیں نا کسی کو, میں پوچھ لوں میں ان کا آپ سے کیوں جی, کثرت و ذکر الموتی پہ موت میں میں نے الف لام ڈالا ہوا ہے, کوئی مسئلہ تو نہیں نا, مضاف الیہ پہ آ سکتا ہے نا. لیکن آپ سوچ رہے ہوں گے موت پہ الف لام کیسے آ گیا, تو موت ہوتی ہے نا, تو موت نکرہ کہ معرفہ ہے, معرفہ نہیں نہیں الف لام آ گیا تو اگر نہ ڈالوں تو سوچیں ذرا کہ اگر معرفہ ہے تو پھر وہ موت جو اکثر ہمیں پڑتی ہے وہ کیا ہوئی, وہ نکرہ ہے, ٹھیک ہے نا, وہ نکرہ ہے, یہ الف لام والی معرفہ موت ہے جو ایک دفعہ ہی پڑے گی, ٹھیک ہے, اکثر ورنہ دوسری موت تو ہمیں اکثر پڑتی رہتی ہے, پڑھتے آتے جاتے, صحیح ہے, تو اس لیے ڈالا ہوا ہے. ڈاکٹر صاحب آپ کچھ سوال پوچھنا چاہ رہے تھے جی, دو قدم اور دونوں قدم صرف محاورے کا ڈفرنس ہے, ٹھیک ہے, بس میں نے دونوں قدم اس لیے لکھا کہ حدیث میں دونوں قدم نہیں ہلیں گے, اور اگر میں ویسے کہوں دو قدم نہیں ہلیں گے تو وہ محاورہ چینج ہو جاتا ہے. آدم کے بیٹے کے دو قدم ہلیں گے نہیں, آدم کے بیٹے کے دونوں قدم نہیں ہلیں گے, ٹھیک ہے, جس طرح کتاب کی جمع کتابوں بھی ہے کتابیں بھی ہے, تو کہیں آپ کتابوں رکھتے ہیں کہیں کتابیں رکھتے ہیں جی, آپ کیا کہہ رہے ہیں, یہ ذرا ماشاء اللہ اور گہری بات ہوگی, تو بس اوپر اوپر رہے سطحی طور پہ تو کوئی مشکل نہیں ہوگی, جب اتنی باریکیوں میں جائیں گے تو پھر مشکل ہو جائے گا. لے جی آپ آگے چلتے ہیں حدیث کو مکمل کرنے کے لیے ان شاء اللہ تعالیٰ, اور مرکب اضافی میں تیسرا ہمارا ٹاپک ہے, ایک تو سادہ مرکب اضافی ہو گیا, ایک پیچیدہ مرکب اضافی ہو گیا, اور تیسرا ٹاپک ہے مرکب اضافی میں ضمائر کا استعمال جی. مرکب اضافی کا تیسرا ٹاپک ہمارا ہے جی, مرکب اضافی میں ضمائر کا استعمال. ضمائر جمع ہے ضمیر کی, اور ضمائر کو ہم پہلے ایک مرتبہ پڑھ چکے ہیں, کہاں پر پڑھا تھا ہم نے ضمائر کو, ہم نے پہلے کہاں پڑھا تھا خان صاحب, جملہ اسمیہ میں,
مبتدا کی جگہ پر ہم نے ضمائر استعمال کیے تھے، ٹھیک ہے نا، مبتدا کے طور پہ استعمال کیے تھے، ہوا، ہما، ہم، ہیا، ہما، ہننا، انتا، انتما، انتم، انتی، انتما، انتنا، انا، نحنو، تھرڈ پرسن، سیکنڈ پرسن، فرسٹ پرسن، ٹھیک ہے، واحد، مثنی، جمع، مذکر، مونس، وہی ضمائر، وہ استعمال ہوئے تھے جی مبتدا کی جگہ پر، اور مبتدا ہوتا ہے حالت رفع میں، لہذا میں نے آپ کو حالت رفع والے ضمائر پکے کروا دیے تھے. اب ہم دیکھیں گے کہ مرکب اضافی میں ضمائر کہاں استعمال ہوں گے. تو پہلے کوئی کنسٹرکشن رکھتا ہوں آپ کے سامنے، پھر دیکھتے ہیں جی کہاں استعمال ہوں گے. کنسٹرکشن ہے جی میری، زید کا گھر، اور اسے آپ نے بنا لیا جی بیتو زیدن. اب مجھے بتائیں زید کا گھر بیتو زیدن، تو زید کا گھر میں میں ضمیر کس جگہ پہ استعمال کر سکتا ہوں؟ گھر کی جگہ کر سکتا ہوں یا زید کی جگہ کروں؟ اس کا گھر ہی کہوں گا نا، اور تو کچھ نہیں ہو سکتی نا، یعنی زید کی جگہ پہ استعمال ہوگی ضمیر. میں نے کہا جی اس کا گھر، اس کا گھر، اور انگریزی میں میں کیا کہوں گا؟ ہز ہاؤس، ٹھیک ہے نا. تو اب یہ ضمیر ہے اس، یہ استعمال کہاں ہو رہی ہے؟ زید کے لیے، اس جگہ پر، اور زید مضاف الیہ ہے، تو ضمیر جو ہے مرکب اضافی میں وہ مضاف الیہ کی جگہ پہ استعمال ہوگی. یہ بات اچھی طرح نوٹ کر لیں. ٹاپک ہے مرکب اضافی میں ضمائر کا استعمال. تو مرکب اضافی کے دو پارٹس ہوتے ہیں، مین مضاف اور مضاف الیہ. تو ضمیر جو ہے وہ مرکب اضافی میں مضاف الیہ کی جگہ پہ استعمال ہوگی، مضاف کی جگہ کبھی نہیں ہو سکتی، مضاف الیہ کی جگہ پر ہی ہوگی. ٹھیک ہو گیا. دوسری بات، مضاف الیہ کس اعرابی حالت میں ہوتا ہے؟ حالت جر میں. تو لہٰذا ہمیں ضمائر بھی کون سے چاہیے؟ جر والے. ہم نے تو بڑی محنت کر کے کون سے یاد کیے تھے؟ رفع والے، ٹھیک ہے. رفع والے کون سے تھے؟ ہوا، ہما، ہم، ہیا، ہما، ہننا، انتا، انتما، انتم، انتی، انتما، انتنا، انا، نحنو، یہ تھے رفع والے. اب ہمیں چاہیے جر والے. تو ضمائر رفع والے بھی ہیں، نصب والے بھی ہیں، جر والے بھی ہیں. تو رفع والے ہمیں مشکل سے یاد ہو گئے تھے، تو آج ہم جر والے یاد کریں گے، تو پھر نصب والے پھر یاد کرنے پڑیں گے. تو آپ کے لیے خوشخبری یہ ہے کہ رفع والے تو آپ کو یاد ہی ہیں، نصب اور جر والے ضمائر ہم آج یاد کر لیں گے، کیونکہ جو چارٹ میں آپ کو دوں گا وہ نصب والا بھی ہے، جر والا بھی ہے، ٹھیک ہے نا. تو ایک چارٹ بس آپ نے اور یاد کرنا ہے آج والا ضمائر کا، اور اس میں آپ کو پتہ چل جائے گا کون کون سے اس والے ضمائر کے چارٹ سے ملتے جلتے ہیں اور کون کون سے بالکل مختلف ہیں. تو اب میں آپ کو چارٹ دے رہا ہوں ضمائر کا، ضمائر حالت نصب اور جر میں. عربی کی کتابوں میں ضمائر کے پانچ چارٹس یاد کروائے جاتے ہیں، پانچ چارٹس، پانچ طرح کے ضمائر یاد کروائے جاتے ہیں. ان کے نام میں بول دوں نا تو آپ سب بھاگ جائیں گے ادھر سے. ہم نے صرف دو چارٹس پڑھنے ہیں، ایک پڑھ لی ہے، ایک آج پڑھ رہے ہیں، اور انشاءاللہ تعالیٰ پورے قرآن کو آپ کے دو چارٹس کور کریں گے انشاءاللہ تعالیٰ. میں وہ پوری پکچر نہیں بنا رہا، تھرڈ پرسن وہ لکھوں، سیکنڈ پرسن، فرسٹ پرسن. اب آپ کے ذہن میں پکچر بنی ہوئی ہے، کیسے بنی ہوئی ہے؟ ذرا اپنے ذہن میں گھنٹہ گھر کی پکچر بنائیں. بن گئی گھنٹہ گھر کی پکچر؟ آ گئی ذہن میں کہ چہری بازار کدھر ہے؟ ٹھیک ہے نا، پہنچ گئے نا عبدالرحمان، پہنچ گئے. اچھا ادھر سے ذرا مین پور بازار جاؤ، چلے گئے، ویری گڈ. پکچر بنانی ہے آپ کو، پتہ چلنا ہے کہ کون کہاں ہے، تھرڈ پرسن، سیکنڈ پرسن، فرسٹ پرسن، مذکر مونس، واحد مثنی جمع. تو حالت نصب اور جر والے ضمائر بس میں آپ کے ساتھ لکھ رہا ہوں. پہلی ضمیر یعنی ہوا جو رفع والی تھی، اس کے مقابلے میں نصب اور جر والی ضمیر ہوگی ہو.
पहले समझ लें फिर एंड पे लिख लीजिएगा। हु हुआ के अगेंस्ट हुआ रफा वाली थी, हु नसब और जर वाली आ गई, हुमा आगे थी अगली, आप बोलेंगे मैं उसके इक्विवेलेंट बताऊंगा ताकि आसानी हो जाए। हुआ से हु हो गई नसब और जर में, हुमा दूसरी थी वो हुमाई रही, वो हुमाई रही, कोई परेशानी नहीं होनी चाहिए। एक लफ्ज बहुत दफा आया, दो दफा, एक लफ्ज को दो दफा हमने बहुत इस्तेमाल किया। उसके बाद अगली जमीन कौन सी थी, हुम, हुम जो है वो भी हुम ही रही। हुआ हुमा हुम, हु हुमा हुम। उसके बाद चौथी कौन सी थी, हिया, हिया जो है वो चेंज होगी हा में, हा। हिया के बाद क्या थी, हुमा, जब हुमा वो चेंज नहीं हुआ तो ये कहां चेंज होगा। उसके आगे था हुन्ना, हुन्ना भी एज इट इज रहा। हुआ हुमा हुम, हिया हुमा हुन्ना, रफा वाले। मैं आपसे पूछूं नसब और जर वाले बताएं तो आप कहें जी हु हुमा हुम, हा हुमा हुन्ना, कोई इशू, अल्हम्दुलिल्लाह क्लियर। थर्ड पर्सन प्रोनाउंस हो गया, सेकंड पर्सन की तरफ आए। सेकंड पर्सन में पहला कौन सा था, अंता, अंता जो है चेंज हो जाएगा, ये हो जाएगा का, का, अंता से का बन गया, नसब में भी और जर में भी। अंता के बाद अंतुमा, अंतुमा से बन गया कुमा। उसके बाद अंतुम, अंतुम बन गया कुम, का कुमा कुम। अंता की मोनस क्या थी, अंती, फर्क क्या था अंता और अंती में, जबर जेर का, तो का की, का की। कुमा ठीक है, अंतुन्ना था और आगे वो हो गया कुन्ना। का कुमा कुम, की कुमा कुन्ना। उसके बाद आ गया जी अना, अना जो है वो या के साथ शो किया जाता है उसको, या, और ये या कभी साकिन होती है कभी जबर के साथ आती है। अना को जब भी आप नसब या जर में शो करना चाहेंगे तो उसे या की सूरत में शो करेंगे, और उस या पर कभी आपको कुरान पढ़ते हुए सुकून मिलेगा कभी जबर मिलेगी। ठीक है, कब सुकून मिलेगा कब जबर मिलेगी ये बात की बातें, अभी पहले नोट कर लें कि इसमें दोनों अलामात पॉसिबल हैं। उसके बाद आगे है जी नहनु, नहनु जो है ये चेंज हो जाएगा ना में, ना, नहनु ना में। तो ये चार्ट है जी आपका नसब और जर वाला। बस एक फर्क ये है कि ये नसब और जर वाले जमायर जो होते हैं ना ये किसी लफ्ज के साथ अटैच होके आते हैं, जिस तरह यहां पर आप देखें ये मुजाफिला की जगह पर आ रहा है ना तो ये बैत के साथ मिलकर आएगा, अटैच होकर आएगा, तो इसलिए हम इनके साथ एक डैश लगा देते हैं, यानी ये डैश बताएगी कि ये वाले जो प्रोनाउन्स हैं ये अटैच्ड प्रोनाउन है। अटैच्ड, अटैच्ड अगर किसी को मुश्किल लग रहा है तो मैं बताता हूं कि ये वाले जमायर मुत्तसिल जमायर हैं, वो ठीक है, बस इसलिए ठीक। ये जो मुत्तसिल है ये अटैच्ड है, तो अटैच्ड इजी है, मुत्तसिल मुश्किल है। तो ये डैश शो कर दी हमने अटैच्ड को कि ये अटैच्ड होकर आएंगे। ले जी अब जरा जमायर पक्के कर लें, रफा वाले एक दफा बोल दें, हुआ हुमा हुम, हिया हुमा हुन्ना, अंता अंतुमा अंतुम, अंती अना। अब अटैच जमायर नसब और जर वाले, जब भी मैं कहूं अटैच जमायर लगेंगे तो फौरन आपका जहन इस चार्ट पे जाना चाहिए जी। हु हुमा हुम, हा हुमा हुन्ना, का कुमा कुम, की कुमा कुन्ना, या ना। एक दो फिर, हु हुमा हुम, हा हुमा हुन्ना, का कुमा कुम, की कुमा कुन्ना, या ना। क्लियर हो गया जी। लें जी अब हम आते हैं कंस्ट्रक्शन की तरफ। जैद का घर बैतु जैदिन,
उसका घर यानी हिज हाउस, तो जैद के लिए कौन सी जमीर लगेगी? हु, तो मैं कहूंगा बैतु, बैतु हु, बैतु हु, हिज हाउस। तो गोया ये वाली जमीर हिज के लिए इस्तेमाल होगी, बैतु हु हिज हाउस। अगर मैं कहना चाहूं हर हाउस, बैतु हा, बैतु हु बैतु हा। अगर मैं कहना चाहूं मुजक्कर को योर हाउस, तो मैं कहूंगा बैतु का, बैतु का। और अगर मैं मोनस को कहना चाहूं योर हाउस, तो क्या कहूंगा? बैतु की, बैतु की। माशाल्लाह। तो ऐसा करते हैं, घर को सबका बना देते हैं जी, एक घर ही है जी जिसके लिए इंसान सारी जिंदगी मेहनत करता है। तो आज घर का तोहफा ले जाए जी, बैतु हु बैतु हुमा, उन दोनों का घर, बैतु हुम उन सबका घर, बैतु हा हर, बैतु हुमा उन दो का घर, बैतु हुन्ना उन सबका घर, बैतु का तेरा घर, बैतु कुमा तुम दोनों का घर, बैतु कुम तुम सबका घर, बैतु की तेरा घर, बैतु कुमा तुम दोनों का घर, बैतु कुन्ना तुम सबका घर। अब है जी मेरा घर, और मेरा घर हो, मेरा घर हो, मेरा घर हो तो ऐसे नहीं बनेगा, क्योंकि मेरा घर है। बैतु, बैतु चल रहा है ना सबके साथ, बैतु हु बैतु हुमा बैतु हुम बैतु हा बैतु हुमा बैतु हुन्ना बैतु का बैतु कुमा बैतु कुम बैतु की बैतु कुमा बैतु कुन्ना। तो फिर बैतु ही कुछ ऐसे ही बनना चाहिए था ना। लेकिन ये क्या है जी, ये क्या है? मैं चाहती है, मैं क्या चाहती है जी? मैं चाहती है कि हर कोई मेरे आगे जेर हो, ये मैं की डिमांड है जी, ठीक है? हर कोई मेरे आगे जेर हो। ये इस्म जारा शरीफ से है, ये इसकी बात मान लेता है। तो गोया जब भी ये आएगी ना या, इसके आगे सब जेर हो जाएंगे, लेकिन कुछ ऐसे आएंगे जो इसके आगे खड़े हो जाएंगे अड़के। वो फेल आएगा जो इसके आगे खड़ा हो जाएगा, वो इसकी बात नहीं मानेगा। वो जब फेल आएगा तो देखेंगे, इस्म बेचारा इसकी बात मान लेता है, लिहाजा वो या को देखते ही जेर हो गया और ये बन गया जी बई ती, बई ती मेरा घर। उसके बाद फिर वापस आ जाए जी बैतु ना, बैतु ना हमारा घर। क्लियर हो गया जी? ले जी सबको मुबारक हो, सबके घर बन गए जी माशाल्लाह। अब चलते हैं जी किताब की तरफ, किताब को सबके साथ रिलेट कर दें जी। कौन करेगा इधर से? माशाल्लाह, और कौन? तीन माशाल्लाह जी। डॉक्टर साहब किताब को जी, किताबु हु किताबु हुमा किताबु हुम किताबु हा किताबु हुमा किताबु हुन्ना किताबु का किताबु कुमा किताबु कुम किताबु की किताबु कुमा किताबु कुन्ना किताबी किताबुना। माशाल्लाह जी। जी एक कंस्ट्रक्शन और यहां से कर दें, कौन करेगा? रब, सबका रब जी, रब्बु हु रब्बु हुमा रब्बु हुम रब्बु हा रब्बु हुमा रब्बु हुन्ना रब्बु का रब्बु कुमा रब्बु कुम रब्बु की रब्बु कुमा रब्बु कुन्ना रब्बी रब्बुना। एक लफ्ज सुनते हैं आप रब्बाना, ये रब्बुना बनेगा। वो रब्बाना कब होगा रब्बुना से, वो मैं बाद में बताऊंगा जब टॉपिक आएगा, अभी रब्बुना ही है। ठीक हो गया? ले जी मैंने जैसे आप अर्ज किया था कि हमारी क्लास कंसेप्चुअल क्लास है, कंसेप्ट आपने क्लियर करने हैं, प्रैक्टिस आपने करनी है, बाद में किसी भी एक इसम को पकड़े सबके साथ रिलेट कर दें। अब जो मैं बहुत अहम बात बताने लगा हूं, पूरी तवज्जो चाहिए आपकी जी। वो पूरी तवज्जो ये है कि ये जो आपकी हु की जमीर है ना, हु की जमीर,
یہ قرآن میں بہت استعمال ہوئی ہے، ٹھیک ہے، لیکن قرآن میں یہ ہو کی ضمیر کبھی آپ کو الٹی پیش کے ساتھ لکھی نظر آتی ہے؟ کبھی آپ کو یہی ہو جو ہے جو میں نے سیدھے پیش کے ساتھ ڈالا نا، آپ کو مصحف میں الٹے پیش کے ساتھ لکھا ہوا نظر آتا ہے؟ کبھی یہی ہو کی ضمیر آپ کو مصحف میں کھڑی زیر کے ساتھ لکھی نظر آتی ہے؟ ہوتی ہے وہی ہے، کبھی اس پہ الٹی پیش ڈال دیتے پاکستانی مصحف میں، ٹھیک، تو سعودیہ کا مصحف دیکھیں اس میں آپ کو الٹی پیش نہیں نظر آئے گی، اس میں آپ کو سیدھی پیش ہی نظر آئے گی، اس میں آپ کو کھڑی زیر کہیں نظر نہیں آئے گی، اس میں آپ کو زیر نظر آئے گی، کھڑی زیر نظر نہیں آئے گی، ٹھیک ہے؟ پاکستانی مصحف میں یہ ہو کی ضمیر جو ہے کبھی آپ کو الٹے پیش کے ساتھ لکھی نظر آتی ہے، کبھی کھڑی زیر کے ساتھ نظر آتی ہے، کبھی آپ کو یہ سیدھی زیر کے ساتھ لکھی نظر آتی ہے، اور کبھی اپنی نارمل شکل میں نظر آتی ہے۔ کیا کہا جی میں نے؟ ہو کی ضمیر مصحف میں آپ کو کبھی تو اپنی اصل شکل میں نظر آئے گی، اصل شکل کیا ہے اس کی؟ سیدھے پیش کے ساتھ، لیکن کبھی یہ الٹی پیش کے ساتھ نظر آئے گی، کبھی کھڑی زیر کے ساتھ نظر آئے گی، اور کبھی سیدھی زیر کے ساتھ نظر آئے گی۔ سیدھی اور کھڑی، یہ دو ٹرمینالوجیز ہماری ہیں، ٹھیک ہے؟ اچھا جی، مثلا آپ کو ایگزامپل دیتا ہوں میں سادہ سی، سورۃ البقرہ آپ نے پڑھنی شروع کی، الف لام میم ذالک الکتاب لا ریب، لا ریب فی، لا ریب فی، تو آپ کو یہ جو ہی نظر آیا یہ اصل میں تھا لا ریب فی ہو، یہ کیا تھا؟ لا ریب فی ہو، دیر از نو ڈاؤٹ ان اٹ، یہ ہو کی ضمیر جا رہی تھی بک کی طرف، ذالک الکتاب کتاب مذکر تھا تو اس کے لیے مذکر کی ضمیر لگ گئی، ٹھیک ہو گیا؟ تو فی ہی سے آپ کو یاد آ گیا کہ یہ ہو جو ہے یہ سیدھی زیر کے ساتھ آ گئی۔ اب سیدھی زیر کے ساتھ کیوں آئی؟ ابھی بتاتا ہوں، ابھی جواب دیتا ہوں اس کا۔ پھر اکثر ہم کسی صحابی کا نام لیتے ہیں تو کیا کہتے ہیں؟ حضرت علی رضی اللہ تعالی ان ہو، اللہ تعالیٰ ان سے راضی ہو، ان میں ادب کے لیے کہہ رہا ہوں، ورنہ لفظ ادب میں کہا اللہ اس سے راضی ہو، تو ان ہو، یہاں پر ہو آپ نے دیکھا اپنی نارمل شکل میں نظر آ گیا، صحیح؟ تو آپ تھوڑا تھوڑا رزلٹ نکال رہے ہو کہ اچھا اچھا اس کے پیچھے یہ ہو تو یہ آ جاتا ہے، اور یہ ہو تو یہ آ جاتا ہے، کوئی تکے شکے لگائیں گے آپ، لیکن میں آپ کو ایک ایگزیکٹ پکچر دے دیتا ہوں کہ کب اس ہو پر سیدھی پیش آئے گی، کب اس ہو پر الٹی پیش آئے گی، کب اس ہو پر کھڑی زیر آئے گی، کب اس ہو پر سیدھی زیر آئے گی، ٹھیک ہے جی؟ تو نوٹ کر لیں، جب بھی پہلے سمجھ لیں پھر نوٹ کر لیجئے گا، اس ہو سے پہلے، اس ہو سے پہلے جب بھی زبر حرکت آ جائے یا پیش حرکت آ جائے، ہو سے پہلے جب بھی زبر حرکت ہو یا پیش حرکت ہو تو اس ہو کو الٹی پیش کے ساتھ لکھا اور پڑھا جائے گا۔ آپ کو الٹی پیش نظر آتی ہے قرآن میں مصحف میں تو آپ نوٹ کیجئے گا، آپ کو پیچھے یا تو زبر نظر آ رہی ہوگی یا پیش نظر آ رہی ہوگی، ٹھیک ہے؟ اچھا، میں نے کہا کہ اس کو الٹی پیش کے ساتھ لکھا جائے گا اور پڑھا جائے گا، تو اس کا کیا مطلب ہے؟ لکھنے میں بھی فرق آ گیا، پڑھنے میں بھی فرق آ گیا، کیونکہ الٹی کو ذرا، الٹی پیش کو ذرا تھوڑا لمبا کر کے پڑھتے ہیں، با پیش بو، با الٹی پیش بو، ہا پیش ہو، ہا الٹی پیش ہو، تھوڑا سا لمبا کر کے پڑھنا ہے۔ تو الٹی پیش کب آتی ہے؟ جب پیچھے زبر ہو یا پیش ہو۔ اب مجھے بتائیں بیتو ہو، یہاں پر کیا آنا چاہیے؟ الٹی پیش آنا چاہیے، تو میں کہوں گا بیتو ہو، بیتو ہو، ماشاءاللہ جی۔ اچھا جی، دو حرکتیں آ گئیں، ہو سے پہلے اگر زیر آ جائے، ہو سے پہلے اگر زیر آ جائے تو ہو پر کھڑی زیر آتی ہے جی،
ठीक है, हु से पहले जेर आ जाए तो हु पर खड़ी जेर आती है। मसलन देखें जी, मैंने कहा बैतू हु, बैता हु, बैती ही, बैती ही। देखे ना, बैत आपका नसब में रफा में है तो बैतू, बैतू रफा में है ना, नसब में गया तो बैता हु ही रहा, और बैत जब जर में गया बैती हुआ तो अब ये हु जो है क्या हो जाएगा, बैती ही। बस ये सिर्फ पढ़ने का अंदाज है, वो आप खुद देखेंगे आपकी जुबान से नहीं निकलेगा, बैती हु, ठीक है ना, बैतू हु तो समझ में आ रहा है, बैती हु आप खुद अजीब सा फील करेंगे। तो खड़ी जेर आने की वजह के पीछे जेर हो। सीधी जेर कब आती है, सीधी जेर उस वक्त आती है जब हु से पहले, ये सीधी जेर आई है तो रिजल्ट निकालें, साकिन या आ जाए तो इस हु को सीधी जेर के साथ लिखा और पढ़ा जाएगा, सिर्फ साकिन या, सिर्फ साकिन या, अदर देन या कोई हर्फ साकिन हो, जैसे कि अन में देखा आपने साकिन था लेकिन या नहीं था, अगर या होता तो जेर आती, अदर देन या कोई साकिन हो तो हु नॉर्मल शक्ल में, और जो भी सूरत होगी उस सूरत में हु को अपनी असल शक्ल में पढ़ा जाएगा जी। तो बस ये तीन चीजें थी जी, हु से पहले जबर पेश आ जाए तो उसको उल्टे पे एक साथ पढ़ना और लिखना है, हु से पहले जेर आ जाए तो खड़ी जेर के साथ, और हु से पहले या साकिन आ जाए तो सीधी जेर के साथ, वरना हु जो है वो अपनी नॉर्मल शक्ल में लिखेगा। वक्त थोड़ा है तो मैं उस हदीस को अब आपके सामने रखता हूँ और मुकम्मल करता हूँ जी, कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि आदम के बेटे के दोनों कदम नहीं हिलेंगे अपनी जगह से जब तक उससे पाँच बातों के बारे में पूछ नहीं लिया जाएगा। वो पाँच बातें क्या हैं, उन पाँच बातों का ताल्लुक भी मुरक्कब इज़ाफ़ी से है, और ऐसे मुरक्कब इज़ाफ़ी से है जिसमें ज़मीर का इस्तेमाल हुआ है। तो पहले ज़रा कुछ मुरक्कब इज़ाफ़ी बनवा दें मुझे, ठीक है, फिर इंशाल्लाह ताला उस हदीस को देखते हैं जी। मैं कहना चाहता हूँ हिज एज, उसकी उम्र, पहला सवाल होगा जी उसकी उम्र के बारे में पूछा जाएगा, अबाउट हिज और हर एज। तो हिज एज चूंकि खिताब मुजक्कर से ही ज्यादा, आप देखेंगे कुरान भी मुजक्कर से भरा हुआ है तो हदीस में भी खिताब जो है मुजक्कर से ही है, ठीक है, तो उसकी उम्र, उसकी उम्र क्या कहूंगा मैं, उमरु हु, उमरु हु उसकी उम्र। अच्छा, अगर उमरु हु को मैं उमरु की जगह उमरी कर दूं तो क्या बन जाएगा, खड़ी जेर आ जाएगा, उमर ही। तो आपसे ने फरमाया कि जो पांच बातें उससे पूछी जाएंगी, अन उमरी ही, उसकी उम्र के बारे में पूछा जाएगा कि वो कहां लगाई, अन उमरी ही फीमा अफना, उम्र कहां फना की, हमने तुम्हें 50, 60, 70, 80, 90, 100 साल की उम्र दी थी, कहां लगाकर आए हो, ये जवाब देना पड़ेगा आदम के बेटे को। दूसरा सवाल, और आपने फरमाया कदम नहीं हिला सकेगा अपने जब तक सब बातों का जवाब ना दे पाए, उम्र का जवाब देना पड़ेगा, हाँ भी कहां लगाई उम्र। फिर उम्र का जवाब लेने के बाद सवाल होगा अन शबाबी ही, अब ये देखें आप, ये शबाबी ही असल में था शबाबु हु, उसकी जवानी, तो अबाउट हिज, ठीक है, यानी उसकी जवानी के बारे में पूछा जाएगा, जवानी कहां लगाई, उम्र में जवानी आ गई थी, आ गई थी ना, 80 साल 90 साल 100 साल में जवानी आती है ना, और माशाल्लाह आपको वैसे ही पता ही है। तो पहले सवाल में ही इसका जवाब था, लेकिन यह सवाल अलग से पूछा जाएगा कि जवानी कहां लगाई, क्यों, जवानी में इंसान बहुत कुछ कर सकता है, ठीक है ना, ताकत, ताकत भी होती है और अज़्म बड़े मजबूत होते हैं, जो चाहता है कर डालता है, ठीक है, तो स्पेशल जवानी के बारे में पूछा जाएगा। और यहीं पर उस बात को भी साथ जोड़ लें
نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو فرمایا کہ سات قسم کے افراد کو اللہ تعالیٰ اپنے عرش کے سائے تلے جگہ عطا فرمائے گا، جس وقت کسی قسم کا سایہ نہیں ہوگا، اس میں ایک کیٹیگری آپ نے فرمائی کہ وشابن، ایسا نوجوان، نشا فی عبادت اللہ تعالیٰ، جو اللہ کی عبادت میں جوان ہوا ہو وہ بھی اللہ کے عرش کے سائے تلے ہوگا جس دن کسی قسم کا سایہ نہیں ہوگا. تو جوانی کی عبادت بڑی بات ہے جی. دوسرا سوال، ان شبابی ہی فیما ابلا، جوانی کہاں کھپائی. تیسرا سوال، و ام مالی ہی، مالی ہی جو کیسا میں تھا مالو ہو، و ام مالی ہی اباؤٹ ہز مال، اس کے مال کے بارے میں پوچھا جائے گا. اور مال کے بارے میں دو سوال پوچھے جائیں گے. پہلا سوال، من اینک تصبہو، کمایا کہاں سے، ذریعہ آمدنی کیا تھا، حرام حلال، سود رشوت کیا تھا، ایک. دوسرا، وفیما انفقہو، خرچ کہاں پر کیا. تو تیسرا سوال دو پارٹس کے ساتھ ہوگا، یعنی الگ الگ سوال ہو گئے. پہلا سوال ان عمری ہی، دوسرا ان شبابی ہی، تیسرا اور چوتھا ام مالی ہی، مال کہاں سے کمایا اور خرچ کہاں کیا. اور پانچواں اور آخری سوال بڑا اہم، بہت ہلا دینے والا، مازا عاملا، اور ایک روایت میں آیا ام عملی ہی، عمل کے بارے میں. اور اس روایت میں جو میں نے آپ کے سامنے کوٹ کی، اس میں فرمایا مازا عاملا، عمل کیا کیا، مازا عاملا، کیا عمل کیا. ما علما، جو کچھ علم تھا، جو معلوم تھا، عمل کیا کیا، عمل کے بارے میں سوال ہوگا. اس کا ترجمہ میں نے بالکل آسان لفظوں میں اس لیے کیا کہ عام طور پر اس کا ترجمہ ملتا ہے کہ جو علم حاصل کیا اس پر کیا عمل کیا، تو اس کا نتیجہ یہ نکلتا ہے کلاس خالی ہو جاتی ہے کہ نہ علم حاصل کرو نہ جواب دینا پڑے گا. تو اس لیے اس کا آسان ترجمہ کیا ہے کہ جو معلوم تھا اس پہ عمل کیا کیا. آپ میں سے کوئی شخص ایسا ہے جسے پتہ نہیں ہے کہ جی پانچ وقت کی نماز فرض ہے ہم پر؟ ادھر کوئی ایسا بھولا انسان جسے پتہ ہی نہیں کہ پانچ وقت کی نماز فرض ہے؟ اگر سب کو پتا ہے تو کیوں نہیں پڑھتے؟ ہم گنتے ہیں، کل پوری تین نمازیں پڑھی میں نے، پوری تین. یہ نمازیں کتنی ہوتی ہیں؟ پوری پانچ ہوتی ہیں، پوری تین پڑھی، پانچ پانچ. اگر پانچ دن پڑھ لی نا، اور اوپر سے حال بھی ہمارا ایسا ہے، پانچ اگر پانچ دن پڑھ لی مسلسل، تو انتظار ہوتا ہے کہ شاید اب کوئی وحی نازل ہونے لگ جائے. یعنی عجیب کیفیت ہے ہماری. کس کو نہیں پتا آپ میں سے، جھوٹ بولنا بری بات ہے، کوئی معصوم جسے پتہ ہی نہیں، اچھا جھوٹ بولنا بری بات ہے، مجھے تو پتہ ہی نہیں تھا. کوئی ایسا نہیں. کیوں بولتے ہیں پھر؟ دھوکہ، فراڈ، بے ایمانی، سب کو پتا ہے. تو مازا عملا، کیا عمل کیا، فیما علما، جو علم حاصل کیا یعنی جو معلوم تھا اس پہ عمل کیا کیا. تو اب اس حدیث کو دوبارہ سن لے کہ لا تزولو قدم ابنی آدم یوم القیامتی حتی یسأل عن خمسن، عن عمرہ فیما افنا، و عن شبابہ فیما ابلاہ، و عن مالہ من این اکتسبہ و فیما انفقہ و مازا عملا فیما علما. تو میں نے پہلے عرض کیا ہے کہ جب بھی کوئی حدیث سنیں، آئے سنیں، تو اپنا جائزہ لیں. آپ کہاں کھڑے ہیں؟ کیا ہم ان پانچ سوالوں کے جواب دینے قابل ہیں؟ اگر ہیں تو بہت خوشی کی بات ہے، کل سے کوئی ضرورت نہیں ہے کلاس میں آنے کی. لیکن اگر نہیں ہے تو کوشش کریں جی. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ جو کچھ سنا ہے اسے یاد رکھنے کی، اس پہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. تو پیچیدہ مرکب اضافی میں ضمائر، الحمدللہ ٹاپک مکمل ہو گیا. اس میں مزید کچھ دو چیزیں ہیں، اس میں ہما، ہم اور ہنہ کے متعلق، ٹھیک ہے، وہ ان شاء اللہ تعالیٰ اگلے لیکچر میں مختصر سی بات کر کے اس کو بھی مکمل کر دوں گا. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے ایک مرتبہ پھر کہ اللہ تعالیٰ ہمارے لیے آنے والے اسباق کو بھی آسان فرمائے. سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک. شکریہ.